बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। प्रोग्राम दीन और दुनिया की खसूसी ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ सैयद अब्दुल फासिल। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, आज दूसरा रोज़ा भी माशाल्लाह अपने उरूज पर है और माशाल्लाह देखें पहला जो है वो जुम्मतुल मुबारक का दिन भी हमें नसीब अल्लाह ताला ने दे दिया है। और मैं बात करूँ अगर जुम्मतुल मुबारक की, तो ये आम दिनों में भी जो है वो खसूसन बिलखसूस जो है वो मंगल पीर बुध जो भी होता है उसमें सबसे ज़्यादा अफजल इस दिन को कहा गया। और अगर ये दिन जुम्मतुल मुबारक रमज़ान में मिल जाए तो उसकी फसीलत और ज़्यादा गुना जो है वो ज़्यादा हो जाती है। मेरे मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अगर मैं बात करूँ इस दिन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बेहद बेशुमार दूध पड़ा जाए तो वो बहुत कम है, क्योंकि मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम ये दिन ही दुरूद का है। बड़ा खूबसूरत दिन है माशाल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो है तोहफे में दिया है। अल्लाह ताला इसके सदक़े से हमारे सारे गुनाह माफ़ अता फरमाए। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अक़ीदत के चंद फूल पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूँ। जहाँ जहाँ ये प्रोग्राम देखा जा रहा है ख़ुसूसन बिलख़ुसूस पाकिस्तान में और कराची में, जहाँ ये प्रोग्राम देखा जा रहा है, सबसे गुजारिश है आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दो शरीफ का नज़ारा पेश करते हैं मोहब्बत और इखलास के साथ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं नज़र करूँ जो जिगर कैसा लगेगा, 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 रख दूँ दर सरकार पे सर कैसा लगेगा, रख दूँ दर सरकार पे सर कैसा लगेगा, रख दूँ दर सरकार पे सर कैसा लगेगा। आ जाए मुक़द्दर सवेरे घर जो शहेशी, आ जाए मुक़द्दर सवेरे घर जो शहेशी, आ जाए मुक़द्दर सवेरे घर जो शहेशी, हाँ घर जो शहेशी, हाँ घर जो शहेशी। मैं कैसा लगूंगा मेरा घर कैसा लगेगा, मैं कैसा लगूंगा मेरा घर कैसा लगेगा, मैं कैसा लगूंगा मेरा घर कैसा लगेगा, रख दूँ दर सरकार पे सर कैसा लगेगा। जब दूर से देख गया हंसी गुंबद खज़रा, जब दूर से देख गया हंसी गुंबद खज़रा, जब दूर से देख गया हंसी गुंबद खज़रा, हाँ हाँ गुंबद खज़रा, हाँ हाँ गुंबद खज़रा। इस पार से है हाँ हाँ इस पार से है ऐसा उधर कैसा लगेगा, इस पार से है ऐसा उधर कैसा लगेगा, इस पार से है ऐसा उधर कैसा लगेगा। मैं नज़र करूँ जो जिगर कैसा लगेगा, और जिस हाथ से लिखूंगा मोहम्मद का कसीदा, मेरे आका का कसीदा, मेरे मौला का कसीदा, मेरे प्यारे आका का कसीदा। उस हाथ में जिब्रील का पर कैसा लगेगा, उस हाथ में जिब्रील का पर कैसा लगेगा, मैं नज़र करूँ जाऊँ जिगर कैसा लगेगा, मैं नज़र करूँ जाऊँ जिगर कैसा लगेगा, मैं नज़र करूँ जाऊँ जिगर कैसा लगेगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर खुशामदीद कहते हूँ आपको अपने प्रोग्राम के अंदर। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं, बड़े ही अदब एहतराम से कहूँगा क्योंकि उलमा कराम मेरे साथ मौजूद होते हैं।
کہ محض رسمی علماء کرام ہی باقی رہ گئے ہیں۔ معزز سامعین کرام، اور ان میں سے بھی کچھ پر شیطان غالب ہے، نفس کی سرکشی نے انہیں گمراہ کر رکھا ہے، اور ان میں ہر ایک اپنا نق فائدے کی تلاش میں ہے کہ کہیں سے ان کا فائدہ نکل آئے تو وہ کام کرے، کہیں سے ان کی کچھ بڑائی نکل آئے تاکہ وہ اس کام میں دخل دے سکے۔ اگر کوئی اسلامک کام کے لیے ان کو کہا جائے تو اس میں بھی دیکھتے ہیں کہیں ان کا فائدہ نکل آئے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ہر ایک نے اپنے نق فائدے کی تلاش میں زندگی گزارنا شروع کر دی ہے، کہیں سے ان کا نق فائدہ نکل جائے تو وہ کام کریں۔ یہی وجہ ہے کہ ایسے علماء کرام اچھی بات کو بری اور بری بات کو اچھی سمجھتے ہیں۔ میرے معزز سامعین کرام، بڑے احترام سے کہوں گا کہ صحیح علم دین باقی نہیں رہا، ہدایت کے سوتے خشک ہو چکے ہیں، اور ان علماء کرام نے لوگوں کے ذہن میں یہ بٹھا دیا ہے کہ علم حکومت کا وہ قانون بن چکا ہے جس سے وہ اپنے جھگڑے سلجھا سکیں، یا وہ مناظرانہ بحثیں جس سے اپنی بڑائی اور اپنی عظمتیں بیان کر کے مخالفین پر غلبہ حاصل کر سکیں، یا وہ چکن چپڑی باتیں ہیں جس سے وہ معصوم لوگوں کو بھلا سکیں۔ میرے معزز سامعین کرام، ایسے علم سے اللہ تعالی ہم سب کو پناہ دے، اور ایسے علم سے ہم سب کو جو ہے وہ معاف کرے، اور اگر ایسے علم ہمارے اندر آ جاتا ہے تو اللہ تعالی ہمیں جو ہے اس سب سے دور رکھے، آمین۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے میرے ساتھ تشریف لا چکے ہیں ہمارے علیان بھائی، بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ، ان کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے اتنے خوبصورت تحفے سے نوازا ہے، اور ان کی آواز ماشاءاللہ بہت خوبصورت آواز ہے۔ میں ان کا شکر ادا کروں گا کہ آپ تشریف لے کر آئے ہیں۔ سر بہت بہت شکریہ، کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ الحمدللہ، آپ کیسے؟ الحمدللہ، بہت شکریہ ایک بار پھر سے آپ کا، آپ تشریف لے کر آئے۔ آج ہمیں کیا سنا رہے ہیں؟ کلام اعلیٰ حضرت، اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ چمک تجھ سے باتیں سبز والے چمک تجھ سے باتیں سبز والے چمک تجھ سے باتیں سبز والے چمک تجھ سے تیرے سب والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے تو زندہ ہے بلا، تو زندہ ہے بلا، تو زندہ ہے بلا، تو زندہ ہے بلا، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے برستا نہیں دیکھ کر اب رحمت برستا نہیں دیکھ کر اب رحمت ودوں پر بھی برسا دے، برسانے والے ودوں پر بھی برسا دے، برسانے والے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے، پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے، رضا نفس دشمن ہے
دم میں نہ آنا رہا نس دشمن ہے دم میں نہ کہاں تم نے دیکھے ہیں چندران والے تم نے دیکھے ہیں چندران والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکانے چمکانے ماشاءاللہ کیا بات ہے، کیا خوبصورت آواز، سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت شکریہ آپ کا یہاں تک آپ تشریف لے رہا ہے، بہت شکریہ. محبت ہے. پروگرام کا بقاعدہ آغاز کرتے ہیں، آگے چلتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے کچھ دیر بعد ہمارے بھائی عظیم بھائی جو ہمیں اسلامی اسٹوری سے آگاہ کریں گے کہ ہمارے جو صحابہ کرام ہیں انہوں نے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، ہمارے انبیاء کرام ہیں انہوں نے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، وہ ہمیں بتائیں گے. تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بار پھر خوش آمدید آپ کا. ماشاءاللہ عظیم بھائی بھی تشریف لے کر آئے، ان کے پاس بھی جائیں گے. ہمارے پاس موجود ہیں چھوٹے چھوٹے ننے بچے، ان سے سوالات کرتے ہیں کچھ. سب سے پہلے یہ بتاؤ بھائی اپنا نام بتاؤ. شاویر حسین. شاویر حسین، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حسین بھی جب آ جائے عظیم بھائی، ہائے ہائے ہائے، نام تو بہت پیارا ہے آپ کا ماشاءاللہ سے. آپ کا نام کیا ہے؟ حرین. حرین. آپ کا؟ حرین علی. بھائی حسین بھی آ گیا، علی بھی آ گیا. کیا بات ہے عظیم بھائی، کیا بات ہے. حسین، آپ کا کیا نام ہے؟ شاویر حسین. اور آپ کا؟ حرین علی. آپ کا نام؟ غرم علی. بھائی زبردست. علی علی حسین، کیا زبردست. آج جو ہے وہ ہمارا دن بن گیا ہے. علی علی حسین کا نام سنتے ساتھ ہی دیوانے اڑ جاتے ہیں. اور آپ نے اتنے اچھا نام بتایا، اتنے پیاری پیاری شکلیں آپ لوگوں کی اور اتنے پیارے پیارے نام آپ کے. زبردست. آپ مجھے بتاؤ اپنے نام کے حساب سے آپ کچھ آتا بھی ہے؟ مقصد کلمہ آتا ہے آپ کو؟ ارے واہ، کس کس کو کلمہ آتا ہے پہلے یہ بتاؤ. آپ کو آتا ہے کلمہ؟ پکی بات ہے آپ کو آتا ہے. اور آپ کو؟ پہلا کلمہ. اور آپ کو؟ پہلے بچی سے سنتے ہیں عظیم بھائی، بچی سے سنتے ہیں پہلے. جی بتائیں، آپ کلمہ سنائیں پہلے. پہلا کلمہ ایمان پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے، کیا بات ہے عظیم بھائی. اور آپ بتاؤ. پہلا کلمہ طیب ایمان پاک لا الہ الا اللہ رسول اللہ. اس کا طرح پڑھنے باقی سنا صحیح رہے، سنائے صحیح رہے. شاباش شاباش، کوئی بات نہیں. جلدی جلدی اچھا ہاں، اچھا یہ بتاؤ کسی کو نعت آتی ہے؟ کسی کو نعت آتی ہے؟ آپ کو آتی ہے؟ تھوڑی سی پڑھ دو، تھوڑی سی پڑھ دو، بس تھوڑی سی پڑھ کے سناؤ. چلو کون سنائے گا یہ بتاؤ. اچھا پہلے اس کو آتی ہے، بول کے سنائے گی. بھائی آپ کو آتی ہے نا، تھوڑی بہت سنا دو جو بھی آتی ہے. آؤ، آپ نے تو کلمہ بھی نہیں سنایا، کلمہ سنو. چلو. پہلا کلمہ طیب ایمان پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے بھائی، زبردست. دیکھو آپ لوگوں کو نعت بھی تو آنی چاہیے نا. دیکھو نعت شریف جو ہوتی ہے نا، حضور کی تعریف ہوتی ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہے. اور جی علی بابی پڑھنے ہیں. ارے واہ بھائی، علی بابی پڑھتے ہیں تو اچھا. آپ کو آتے پوری آتے علی با؟ سناؤ ذرا. الف با تا سے سین نون. لو علی بات آسا سین نون ہو گیا. بھائی الگ الگ جو ہے ان کے سٹائل ہیں بچوں کے، ننے مہمان ہیں. اچھا کپڑے دکھاؤ مجھے پہلے، سب سے پہلے کپڑے آپ لوگوں نے، واہ بھائی واہ زبردست. کمی شلوار پہن رکھے ہیں آپ لوگوں نے. یہ ماڈرن کیوں نکل گئی یہ بتاؤ، یہ ماڈرن کیوں نکل گیا؟ آپ سب نے کمی شلوار پہنے ہوئے. اڑتا نہیں ہے، حرم کا اڑتا نہیں ہے. او ہو اچھا جی، حرم کا کرتا نہیں ہے، ورنہ یہ بھی پہن کے آتی. چلو بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ، شاباش بیٹھ جاؤ. اچھا مجھے بتاؤ نعت کون سنایا؟ صحیح بتاؤ جو سنا سکتا ہے. چلو سناؤ. ہیلو چیک. ہاں سناؤ بھائی. نور والا آیا ہے، پکڑ کے چلو. نور والا آیا ہے، نور لے کے آیا ہے سارے عالم دیکھو کتنا کیسا نور چھایا ہے. نور والا آیا ہے. زبردست زبردست. اچھا میں آج آپ کو نعت سناتا ہوں، پھر آپ میں کل آپ سے سنوں گا. ٹھیک ہے بھائی، میں ان لوگوں سے سنوں گا. آج میں آپ کو نعت سکھا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، میرے ساتھ پڑھنا. میں یہاں تک آ دیتا ہوں، میں سب پڑھ. ٹھیک ہے.
نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ پڑھو پڑھو۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ جب تک یہ چاند تارے چلتے جائے، جب تک یہ چاند تارے چلتے جائے، یا رسول اللہ کا نام گائے گائے، عاشقین کی شمع جلاتے جائے، یا رسول اللہ کا نام گائے جائے۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ زبردست۔ اب مجھے بتاؤ کل کون کون نعت یاد کر کے آئے؟ پکی بات ہے آپ؟ پکی بات ہے؟ پکی بات ہے۔ چلو اب یہ سیگمنٹ ختم کرتے ہیں، بچوں کو بھی گھر جانا ہوگا، اور اس کے بعد ہم جو ہے عظیم بھائی سے ملاقات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ہمیں کیا سٹوری سنائیں گے۔ تو چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار پھر خوش آمدید۔ میرے ساتھ آ چکے ہیں ہمارے عظیم بھائی، پروگرام کے اندر تشریف لے کر آ چکے ہیں، اور ماشاءاللہ بہت دل کے قریب ہیں، میرے بھائی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ سب سے اللہ۔ پہلے معذرت کہ آپ کو جو ہے ٹائم ہم نے دیا تھا، اس ٹائم پہ آپ کو ٹائم نہیں دے پائے ہم۔ کوئی بات نہیں۔ مصروفیت اصل میں اب دوسرا رمضان ہے، آپ کو جیسا پتہ ہے کہ ٹائم بننے سے ہی بنے گا جی۔ انشاءاللہ۔ اور آج کیا سنا رہے ہیں؟ آج کا ہمارا ٹاپک ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا انداز تبلیغ اور موجودہ علماء کرام کے لیے ہمارا پیغام۔ زبردست۔ کیونکہ ہمارا جب پروگرام شروع ہوا تھا تبھی ہم نے اتنا بڑا لیکچر دے دیا تھا، تو میرے خیال میں اختتام پر بھی جو ہے وہ ان کی نصیحت بن جائے گی، ہو سکتا ہے انشاءاللہ ہم ایک پیغام انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ہماری بسم کوشش اللہ۔ ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ سامعین کرام، آج میں آپ کے سامنے ایک اہم موضوع رکھتا ہوں جی کہ ہمارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا اجمعین کا جو انداز تبلیغ تھا بالکل۔ وہ کیسا تھا، اور ہمارے اس پرفتن دور میں ہمیں ہمارے جو علماء کلام سے کیا توقع رکھنی چاہیے۔ صحیح۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم وہ مقدس ہستیاں ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ دیکھا، براہ راست آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فیض حاصل کیا، زبردست۔ اور پھر اس فیض کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا۔ بالکل بالکل، بے شک۔ ان کا اندازہ تبلیغ بڑا منفرد، مؤثر اور دل نشین تھا۔ بالکل بالکل، کوئی شک نہیں۔ پہلی خصوصیت صداقت و امانت ہے، اور امانت سمجھ کر ہی ہم تک پیش کی انہوں نے، بالکل کوئی شک نہیں۔ نہ کہ پیشے کے طور پہ۔ پیشے کے طور پہ وہ نہیں کرتے تھے، لوگ ان کی سچی اور بے غرض زندگی دیکھ کر بغیر کسی دلیل کے اسلام میں داخل ہو جاتے تھے۔ دوسری خصوصیت تھی ان کی نرمی و حکمت۔ زبردست۔ اللہ تعالیٰ نے خود انہیں حکم دیا تھا کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن۔ زبردست، سبحان اللہ۔ حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ اپنے رب کے راستے کی طرف بلاؤ۔ صحابہ کرام نہایت نرمی اور حکمت سے کام لیتے تھے، سخت مزاجی، بدتمیزی، تکبر ان کے مزاج میں شامل نہ تھا۔ وہ لوگوں کو ڈرا دھمکا کر نہیں بلکہ محبت سے، نرمی، شفقت سے اللہ کے قریب کرتے تھے۔ تیسری خصوصیت ایثار و قربانی۔ صحابہ کرام نے تبلیغ کے لیے اپنی جانیں، مال، وقت سب کچھ قربان کر دیا۔ انہوں نے میدانوں میں جا کر لوگوں کو اللہ کا پیغام سنایا۔ وہ دنیا کی لالچ میں نہیں بلکہ آخرت کی فکر میں دین کو پھیلاتے تھے۔ صحابہ کرام کا ایک حسین واقعہ میں آپ سے پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں، کہ اس موقع پر مجھے ایک صحابی کا واقعہ یاد آ گیا جو نرمی اور حکمت کی تبلیغ کی بہترین مثال ہے۔ واقعہ ہے حضرت معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی ادائیگی نماز میں آواز نکالنا۔ اچھا۔ حضرت معاویہ بن حکم سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
बयान करते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ रहा था। दौरान नमाज एक शख्स ने छींक मारी तो मैंने यरहमुकल्लाह कह दिया नमाज की हालत में। तमाम लोगों ने मुझे घूरना शुरू कर दिया। मैंने कहा मेरी मां ना रोए, तुम लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? तब लोगों ने अपने हाथों से अपनी रानों पर मारना शुरू कर दिया अच्छा। कि चुप रहो। जब मैंने देखा कि वो मुझे चुप करा रहे हैं तो मैं खामोश हो गया। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु फरमा रहे हैं। हजरत मुआविया बिन हकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जब नमाज खत्म हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुलाया। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर गुस्से के बजाय सिर्फ रहमत और मोहब्बत के आसार सुभान देखे। अल्लाह। मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ मुझे ना मारा ना डांटा ना गाली दी, बल्कि आपने प्यार से फरमाया ये नमाज है, इसमें लोगों की बातें करना जायज नहीं। नमाज तो तस्बीह, तकबीर और कुरान पढ़ने का नाम है। सुभान अल्लाह। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं इसके बाद मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा बेहतरीन उस्ताद कभी नहीं देखा। माशाल्लाह। सही मुस्लिम किताबुल मसाजिद। इस वाक़े से सबक ये हासिल हुआ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बदवी सहाबी को किस मोहब्बत और नरमी से समझाया। अगर आज किसी आलिम को के सामने कोई जाहिल गलती कर दे तो उसे नीचा दिखाने में कोई कसर बिल्कुल, नहीं बिल्कुल। छोड़ता। सही। सहाबा कराम ने यही नरमी और हिकमत हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सल्लल्लाहु सीखी। अलैहि वसल्लम जी। मौजूदा उलमा कराम से गुजारिश है कि आज हमारे उलमा कराम पर भी वही जिम्मेदारी है जो सहाबा कराम पर थी। आज का दौर सहाबा कराम के दौर से ज्यादा मुश्किल है। उलमा कराम को क्या करना चाहिए ऐसे में कि पहले खुद अपनी जिंदगी में अमल करें, अपनी जिंदगी को सहाबा कराम के तरीके पर ढालें ताकि लोग उन्हें देखकर दीन सीखें। मोहब्बत और नरमी से काम लें। सख्त मिजाजी और गुस्से से लोग भागते हैं। बिल्कुल। मोहब्बत और नरमी से लोगों के दिलों में जगह बनाई जा सकती सही। है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह लोगों की गलतियों को मौका दें। आज के मसाइल को समझें, कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसका हल पेश करें। इत्तेहाद और इत्तिफाक, उलमा कराम आपस में मुत्तहिद रहें, इख्तिलाफात को ख़त्म करके उम्मत को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करें। नतीजा हमारा ये निकलेगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे उलमा कराम को सहाबा कराम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमें भी उलमा कराम का अदब करने और उनकी सोहबत से फायदा उठाने की तौफीक अता बिल्कुल, फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका अजीम भाई, आपने बहुत प्यारी बात की और बहुत अच्छा आपने दर्ज दिया। लेकिन देखें वही बात आती है जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि अंबिया कराम के वारिस हैं उलमा, लेकिन ये समझते हैं कि हम मिंबर के तो वारिस हैं लेकिन वो काम नहीं कर रहे। क्योंकि अगर आप किसी मस्जिद के मिंबर के वारिस हैं और आपके महल्ले के अंदर कुछ ऐसी एक्टिविटीज हो रही हैं जो कि नहीं होनी चाहिए तो आप उसे कसूरवार होंगे बराबर के। क्योंकि अगर आप उसको तबलीग नहीं कर रहे, आप उसको जाके नहीं समझा रहे, आप उसके साथ होंगे क्योंकि आप मिंबर के वारिस हैं। आपके ऊपर ये चीज है कि आप बुराई को बुराई देखें और अच्छाई को अच्छाई पे गालिब रखें। आप क्या करते हैं, अगर देखते हैं कि कोई बुराई है और अगर कोई पावरफुल इंसान है तो आप चुप करके निकल जाते हैं। अगर आप देखते हैं कोई बिल्कुल जो है वो मासूम सा इंसान है और अगर वो बुराई कर रहा है तो आप उस पर गालिब आ जाते हैं। मेरे मौजूद सामीन कराम, मेरी आपसे इतनी रिक्वेस्ट है और सभी से है, कोई उलमा कराम से नहीं, सभी से, अगर कोई ऐसा शख्स है जो कि माजूर है और वो नहीं लड़ सकता, अपनी जंग नहीं कर सकता, तो आप उसके ऊपर गालिब ना आए, अपना पावर ना दिखाएं, बल्कि उस पावर को अपने दीन के लिए खर्च करें, अपने ईमान के लिए खर्च करें, उनके ऊपर खर्च करें कि अगर आपके पास जो है कोई काफिर बैठा हुआ है और आपके दीन को बुरा कह रहा है तो आप वहां पर अपने दीन को सपोर्ट करें, वहां पर लेकर आए अपने पावर को। बस जाते जाते इतना कहूंगा कि अल्लाह ताला सबको हिदायत अता फरमाए। प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। अगर प्रोग्राम करते वक्त मुझसे कोई गलती, कोताही या कोई ऐसे अल्फाज निकल गए हो जिससे किसी की दिलदारी हो तो मैं अपने अल्लाह के हुजूर और सब लोगों के जिसने ये वीडियो देखी है उन सबसे मैं माफी का तलबगार हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखेंगे, दुआ में याद रखेंगे। अल्लाह हाफिज।